اور عنقا کی داستانوں میں حیران کن مماثلت پائی جاتی ہے۔ دونوں کو آسمان کی بلندیوں پر بسیرا کرنے والا، روشنی اور آگ سے جڑی مخلوق بتایا گیا ہے، اور دونوں کو طاقت، شان اور عبرت کی علامت سمجھا گیا ہے۔ یہ بات اس حقیقت کو اور مضبوط بیان کرتی ہے کہ مختلف تہذیبوں میں اگرچہ نام بدل جاتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کی قدرت اور تخلیق کی حیرت انگیز نشانیاں ایک ہی طرح سے انسان کے دل کو متاثر کرتی ہیں۔ یہی نہیں، عنقا کا تصور ہمیں قدیم یہودی صحیفوں میں بھی جھلکتا دکھائی دیتا ہے۔ وہاں اس پرندے کو زیز کہا گیا ہے، ایک ایسا مخلوقی راز جسے آسمان اور زمین کے درمیان توازن کا پہرے دار بتایا گیا۔ روایت میں آتا ہے کہ جب طوفان نوح آیا تو زیز نے اپنے پروں سے زمین کو ڈھانپ لیا اور اپنی جسامت کے باعث پانی کی لہروں کو تھام لیا تاکہ دنیا مکمل تباہ نہ ہو جائے۔ یہودی اسے گناہوں سے پاک اور ابدی مخلوق مانتے ہیں، جسے خالق کائنات نے سزا اور فنا سے محفوظ رکھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب باقی تمام جانور نوح کی کشتی میں سوار ہوئے تو زیز نے کہا، مجھے جگہ کی ضرورت نہیں، خدا نے مجھے بچانے کا وعدہ خود کیا ہے۔ دنیا کی مختلف تہذیبوں اور قوموں میں عنقا جیسے پرندوں کا تصور حیران کن طور پر موجود ہے۔ قدیم مصری تہذیب میں اسے بینو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ وہ پرندہ تھا جو سورج کی روشنی اور نئی زندگی کی علامت سمجھا جاتا تھا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود اپنی راکھ سے دوبارہ جنم لیتا ہے۔ اسی طرح یونانی اساطیر میں یہ فنکس کہلاتا ہے، ایک ایسا پرندہ جو 1000 سال جینے کے بعد جل کر خاک ہو جاتا ہے اور اسی خاک سے از سر نو زندہ ہو اٹھتا ہے۔ چینی روایات میں اسے فینگ ہمانگ کہا گیا ہے، جہاں یہ نیکی، خوشبختی اور سلطنت کے استحکام کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، بعض مفسرین اور علماء نے مقامات حریری کی شرح میں عنقا کے متعلق ایک نہایت حیرت انگیز واقعہ بیان کیا ہے۔ اس کے مطابق اہل رس کے علاقے میں ایک پہاڑ تھا جسے مگ کہا جاتا تھا۔ یہ پہاڑ اتنا بلند تھا کہ اس کی چوٹی اکثر بادلوں میں چھپی رہتی، اور اسی پہاڑ پر بے شمار پرندے اپنے گھونسلے بناتے۔ انہی میں ایک دیو ہیکل اور پرہیبت پرندہ عنقا بھی رہتا تھا۔ روایت میں آتا ہے کہ عنقا کا چہرہ انسانی شکل سے مشابہ تھا، جبکہ اس کے باقی اعضاء پرندوں جیسے تھے، پر اتنے بڑے کہ فضا میں اڑنے لگتا تو سورج کی روشنی مدھم پڑ جاتی۔ اس کی آنکھوں میں ایسی چمک تھی کہ اندھیرے میں بھی روشنی